سلام اس پر کے جس نے خون کے پیاسوں کو قبائیں دی سلام اس پر کے جس نے گالیاں سن کر دعائیں دی سلام اس پر کے جو زخمی ہوا بازار طائف میں سلام اس پر کے جس کا ذکر تھا سارے صحائف میں سلام اس پر کے جس کے گھر میں چاندی تھی نہ سونا تھا سلام اس پر کے سادہ سی چٹائی کا بچھونا تھا